अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। भाईजान क्या हाल है, ठीक हो? भाईजान आपका नाम क्या है? मेरा नाम भाई रहमतुल्लाह। अच्छा भाईजान आप कहाँ से आए हैं? मैं और से भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। भाईजान क्या हाल है, ठीक हो? जी शुक्र। अच्छा भाईजान आपका नाम क्या है? मेरा नाम रईस अली खान है। अच्छा कहाँ से आए हैं भाईजान? हम रावलपिंडी से। अच्छा रावलपिंडी किस जगह से? रावलपिंडी 22 नंबर टेंट माता। अच्छा अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है, ठीक हो? ठीक ठाक। भाईजान आपका नाम क्या है? नासर खान नाम है। कहाँ से आए हो मेरे भाई? मैं भाई रावलपिंडी से आया हूँ। अच्छा यहाँ किस फार्म पे आए हो? ये बिस्मिल्लाह गोड फार्म पे। अच्छा मैं अपने पश्तून भाइयों को खुसूसी पैगाम देना चाहता हूँ। जमाउरनो दा रियाज भाई से बेहतरीन ने खसड़े दे कि कम खबर हो कि मखबल खबर बने वलाट सड़े दे कम माल से दो खुद मागा वाल और कई जैसे फार्मून वाला डेर से जा शे यो कई बेबली और माल के बदलून कई माल बदली रियाज भाई हो जबरदस्त इंसान दे सही सड़े दे किसके कम पास खबर जाए? हम उनको यही मैसेज देंगे कि जो हमारे एक्सपीरियंस हो चुका है जी उसके एतबार से हम उनको यही बताएंगे कि अगर उन्होंने कोई अच्छी ब्रीड लेनी है नस्ल वाली जी और बकरियां वो लेनी हैं जो बताई जाएं और उसी उम्र की हों जी। और जो जितना टाइम बताया जाए सही है, confirm वैसी हो। उसी गब्बन हो सही है। वो लेने के लिए और अच्छा माल लेने के लिए आपको अगर डेरा गाजी खान के इलाके में आना पड़े तो आप सिर्फ रियाज भाई के पास आएँ क्योंकि हमने इससे पहले भी बहुत से फार्म विजिट कर चुके हैं। सही है। लेकिन जो हमने अब माल लिया है वो हमने अच्छी कीमत पे और एक नस्ल वाला माल लिया सही है है। और एक ईमानदार ऐसे आपके पास हैं बहुत दिल करता था मिलने को। अच्छा अब आपको कैसे पता था हमारा फार्म है? बस अल्लाह ने चाहा तो आपके साथ मिलने का दिल किया तो मिल गए और मिले हैं तो बहुत ही मजा आया। बहुत मेहरबानी इतनी भाईजान। खिदमत की है मैंने इतनी जिंदगी में किसी डेरे पे खिदमत नहीं की। असल भाईजान ये होता है ना, कोई बंदा आप खुद अच्छी नियत का होता है तो आगे भी उसको अपने जैसे मिलते हैं। बाकी इस भाई की इधर गारंटी है। नहीं बहुत गारंटी मेहरबानी है। है। अच्छा नए को क्या कहेंगे, जो नए दोस्त इधर डेरा गाजी खान में आते हैं तो क्या कैसे उनको क्या कहो, किसके पास जाएंगे? इसके बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आए और अच्छा माल मिलेगा और आपकी पसंद का माल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अब खैर वाफियत से होंगे। रियाज हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान से। मेरे दोस्त आज हमारे पास ये भाई आए हुए हैं 3 बंदे। इन्होंने माल भी लिया है, गाड़ी आ गई है बाहर, फार्म के बाहर गाड़ी खड़ी है और ये लोड भी करते हैं। माल भी ये बड़ा बहुत अच्छा लिया है भाईजान ने और पूछते हैं कितना कितना लिया है एक एक बंदे ने, तो सारा माल भी आपको दिखाते हैं और भाइयों से भी बात कराते हैं। ये फार्म की लोकेशन है, मेरी लोकेशन तो असल है डेरा गाजी खान मेन चुंगी नंबर 5 जामपुर रोड डेरा गाजी खान। तो मेरे भाई ये मैं आपको बकरे भी जो बकरियां भी भाइयों ने ली हैं वो सारी दिखा देता हूँ और भाइयों से भी इंटरव्यू लेते हैं और कहाँ से आए हैं और इन्होंने कितना कितना जानवर लिया है। और बड़ा अगर आपने बनाना है तो ये तरीक़ाकार मुझसे पूछ सकते हैं कि किस तरह बनाया जाए ताकि माल भी महफूज हो और सामने नज़र भी आता रहे, हवा भी लगती रहे। तो भाइयों से बात करते हैं और ये सारा कुछ खुद बताएंगे ये कहाँ से आए हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। भाईजान क्या हाल है, ठीक हो? भाईजान आपका नाम क्या है? मेरा नाम भाई रहमतुल्लाह। अच्छा भाईजान आप कहाँ से आए हैं मैं गुजरांवाले से। और यहाँ किसके पास किस फार्म पे आए हैं? मैं भाई बिस्मिल्लाह गोट फार्म रियाज भाई के पास है। अच्छा मेरे भाई ये माल आप कहाँ भेजोगे? ये भाई मैं माल की फार्मिंग करता हूँ, चमन बेचता हूँ। चमन भेजते हैं। चमन। अच्छा मेरे भाई आप जो है ना पहली बार आए हैं या पहले भी मेरे पास आ चुके हैं आप? नहीं रियाज भाई मैं तो आपके पास मुसलसल आता रहता हूँ। मेरे ये तकरीबन 5-6वां मरतबा है कि आपसे माल लेके आया हूँ। जी भाईजान बिल्कुल आते रहते हैं। अच्छा भाईजान कोई हमारी तरफ से टेंशन परेशानी कोई हुई हो तो नहीं, बता सकते हो दोस्तों को? नहीं भाई अल्हम्दुलिल्लाह रियाज भाई एक अच्छा आदमी है, जो बोलता है वही अपने मैयार पे पूरा उतरते हैं। सही है। जो माल दिखाते हैं इंशाल्लाह वही चीज़ देते हैं, कोई ऐसी कमी पेशी वाली बात नहीं है। रियाज भाई का माल जो है जो ज़बान करेगा वही अपनी ज़बान पे पूरा उतरता है। अच्छा भाईजान ये मुझे बताएं आपने टोटल कितना जानवर लिए हैं? मैंने तकरीबन 40 जानवर लिए हैं, बड़े छोटे मिक्स। अच्छा बड़े छोटे मिक्स करके आपने 40 लिया है। अच्छा ये आप चमन में भेजोगे? जी चमन। ये गाड़ी आपकी आई हुई है? ये गाड़ी मेरी। अच्छा मेरे भाई ये मुझे बताएं जो दोस्त चमन से अफगानिस्तान से या खैबर पूरे KPK से आते हैं इधर माल लेने के लिए उनको क्या मैसेज दो, किस फार्म पे आए हैं, किसके पास आए हैं, ये ज़रा बताएं। मैं अपने पश्तून भाइयों को खुसूसी पैगाम देना चाहता हूँ। जमाउरनो दा रियाज भाई से बेहतरीन ने खसड़े दे कि कम खबर हो कि मखबल खबर बने वलाट सड़े दे कम माल से दो खुद मागा वाल और कई जैसे फार्मून वाला डेर से जा शे यो कई बेबली और माल के बदलून कई माल बदली रियाज भाई हो जबरदस्त इंसान दे सही सड़े दे
کم خبره کم لوز کم قول چې وکړي په خپله خبره باندې ولاړي او کوم مال چې ده وښودو په هغه مال باندې د ده کې کمپرومایز نه کوي بالکل صحیح کوم شی چې تا ده وښود هغه درکوي او په ریټ کې هم نور فارمونه انشاءالله دا ښه دی او سړی هم بهترین سړی دی مهمان دوسته دی ښه ډېردار سړی دی هېڅ قسم څه مشکل پرابلم نشته هر ورځ چې راځئ ریاض بھائی له بالکل بېغمه دی هېڅ مشکلات نشته جی جی ماشاءاللہ میرے بھائی باقی اگر کسی کو کوئی سلام یا اپنا دوست جو جس کو بھیجتے ہو اس کو سلام دینا چاہیں تو ویڈیو دیکھ لے گا وہ بھی زما د خوانه لکه دا زما ورونه دي په افغانستان کې هم کاروبار کوي د شرافت دی او نور انجینر صاحب دی نور ډېر خلک دي دا کوم چې فارمونو کې کار کوي زما د خوانه غونډو ورونو ته سلام او د چا په مال پکاري وروره ریاض بھائی سره رابطه کوئ انشاءالله ریاض بھائی ښه سړی دی کم مال چې تاسو ورته ووایئ ما هغه مال به درکوي انشاءالله او ریټ یې مناسب دی جی جی بہت مہربانی میرے بھائی آپ نے بہت اچھی باتیں کی ہیں اور بھائیوں سے باقی پوچھتے ہیں اور بھائی کہاں سے آئے ہیں اور ان سے بھی بات کرتے ہیں السلام علیکم بھائی جان وعلیکم السلام بھائی جان کیا حال ہے ٹھیک ہو جی شکر اللہ اچھا بھائی جان آپ کا نام کیا ہے میرا نام رئیس علی خان ہے اچھا کہاں سے آئے ہیں بھائی جان ہم راول پنڈی سے اچھا راول پنڈی کس جگہ سے راول پنڈی 22 نمبر ٹینٹ واٹر اچھا ماشاءاللہ اچھا میرے بھائی یہاں کس فارم پہ آئے ہیں آپ ہم ریاض بھائی کے پاس آئے ہیں بسم اللہ گوٹ فارم اچھا کوئی ٹینشن پریشانی کوئی مسئلہ مسائل کھول کے بتائیں میرے بھائی جی اللہ کا شکر ہے کہ پہلی دفعہ ہمارا ایکسپیرینس ہے جی بھائی جان ریاض بھائی کے پاس آئے ہیں اس سے پہلے ہم بہت سے فارموں کے پاس جا چکے ہیں جی لیکن اب تک جو ہم گئے ہیں ہم نے الحمدللہ ان کو بہت زیادہ اچھا پایا صحیح بات ہے کہ ہم کل سے یہاں پہ موجود ہیں جی اور بھائی جان انہوں نے بہت خدمت بھی کی اور بڑی عزت بھی کی اور بیسیکلی ایک مخلص اور اچھے لوگ ہیں اچھا میرے بھائی آپ آئے ہیں نا جس طرح تو اس طرح آپ کے سامنے اور پارٹیاں بھی آئی ہوئی ہیں پہلے لوڈ کر کے بکریاں کہاں سے آئے ہوئے تھے ابھی بھی بیٹھے ہیں یہ بھی لوڈ کرے گا پٹھان بھائی اور یہ بتائیں جو نئے آتے ہیں ڈیرہ غازی خان میں ان کو کیا میسج دو گے وہ کس کے پاس جائیں ہم ان کو یہی میسج دیں گے کہ جو ہمارے ایکسپیرینس ہو چکا ہے جی اس کے اعتبار سے ہم ان کو یہی بتائیں گے کہ اگر انہوں نے کوئی اچھی بریڈ لینی ہے نسل والی جی اور بکریاں وہ لینی ہیں جو بتائی جائیں اور اسی عمر کی ہوں جی اور جو جتنا ٹائم بتایا جائے صحیح ہے کنفرم ویسی ہو اسی گبن ہو صحیح ہے وہ لینے کے لیے اور اچھا مال لینے کے لیے آپ کو اگر ڈیرہ غازی خان کے علاقے میں آنا پڑے تو آپ صرف ریاض بھائی کے پاس آئیں کیونکہ ہم نے اس سے پہلے بھی بہت سے فارم وزٹ کر چکے ہیں صحیح ہے لیکن جو ہم نے اب مال لیا ہے وہ ہم نے اچھی قیمت پہ اور ایک نسل والا مال لیا ہے اور ایک ایمانت دار بندے سے جی بھائی جان بہت مہربانی بھائی جان اور کسی دوست کو کوئی میسج دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں دوستوں کے لیے میسیج یہ ہے کہ وہ کم از کم جو افراد ان کے فالوور ہیں اور جی مزید ہوں گے جی کچھ تو ایسے ہیں یقیناً زیادہ تعداد میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے جانور رکھے ہوئے ہیں رکھے ہوئے ہیں بالکل اب جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو یہ میسیج دیں گے اگر زیادہ نہیں جی تو کم از کم ایک بکری اپنے گھر میں ضرور رکھیں ضرور رکھے بالکل بالکل یہ بڑا اس میں برکت ہے ثواب بھی ہے میرے بھائی اور اس میں اچھا روزگار بھی ہے بہت مہربانی تو بھائی سے بھی ذرا بات کرتے ہیں دو باتیں کرتے ہیں السلام علیکم بھائی جان وعلیکم السلام کیا حال ہے ٹھیک ہو بھائی جان آپ کا نام کیا ہے ناصر خان نام ہے کہاں سے آئے ہو میرے بھائی میں بھائی راول پنڈی سے آیا ہوں اچھا یہاں کس فارم پہ آئے ہو یہ بسم اللہ گوڈ فارم سے ہے اچھا ادھر کوئی آتے ہوئے کوئی ٹینشن پریشانی کوئی مسئلہ مسائل تو کوئی نہیں ہوا ٹینشن نہیں کوئی پریشانی نہیں جتنی خدمت اس بھائی نے کی ہے میں نے آج تک کسی ڈیرے پہ خدمت نہیں دیکھی اچھا میرے بھائی ادھر سے آپ نے کتنا جانور لیے ہیں ہم نے لیے ہیں جی 30 لیے ہیں بکرے لیے ہیں اور 3 بکریاں لی ہیں ماشاءاللہ اور یہ چھوٹے بکرے جو ہے نا وہ جی لیا چھوٹے بکرے لیے ہیں اچھا آپ کو پسند کے ملے ہیں پسند کے ملے اچھے ملے ہیں اچھے ملے ہیں اچھا میرے بھائی اور ایک بات بتائیں آپ ویڈیو دیکھ کر آئے ہو یا ویسے ایسے آئے ہو ایسے آپ کے پاس ہیں بہت دل کرتا تھا ملنے کو اچھا آپ کو کیسے پتا تھا ہمارا فارم ہے بس اللہ نے چاہا تو آپ کے ساتھ ملنے کا دل کیا تو مل گئے ہیں اور ملے ہیں تو بہت ہی مزہ آیا بہت مہربانی بھائی اتنی جان خدمت کی ہے میں نے اتنی زندگی میں کسی ڈیرے پہ خدمت نہیں دی اصل بھائی جان یہ ہوتا ہے نا کوئی بندہ آپ خود اچھی نیت کا ہوتا ہے تو آگے بھی اس کو اپنے جیسے ملتے ہیں باقی اس بھائی کی ادھر گارنٹی ہے نہیں بہت گارنٹی مہربانی ہے۔ اچھا نئے کو کیا کہیں گے جو نئے دوست ادھر ڈیرہ غازی خان میں آتے ہیں تو کیا کیسے ان کو کیا کہو کس کے پاس جائیں گے اس کے بسم اللہ گوڈ فارم پہ آئیں اور اچھا مال ملے گا اور آپ کی پسند کا مال ملے گا اچھا بھائی جان تو آپ کو بڑا بہترین مال ملا ہے یا بس گزارے والا ملا ہے بہت اچھا مال ملا ہے ماشاءاللہ میرے بھائی بہت اچھی باتیں کی آپ نے تو انشاءاللہ زندگی دوبارہ ملاقات ہوگی ہوگی میرے دوست انشاءاللہ۔ یہ بھائیوں کے مال پہ ایک وزٹ کرا دیتا ہوں یہ مال بہت کافی کڑا ہے بکریاں بھی بھائی نے لی ہیں اور بکرے بھی لیے ہیں ماشاءاللہ اچھے تو
تو جو اچھے جانور خریدنا چاہے ڈیرا غازی خان بسم اللہ گوٹ فارم پہ آ جائے میرے بھائی.